استقامت اور رحمت کی دعا۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد۔ اے ہمارے پروردگار، ہمارے دلوں کو ہدایت کرنے کے بعد غلط راستے پر نہ پھیر اور اپنے پاس سے ہم کو رحمت عطا فرما، بے شک تو ہی دینے والا ہے۔ اے ہمارے پروردگار، تو ایک دن جس کے آنے میں کسی طرح کا شبہ ہی نہیں لوگوں کو اعمال کی جزا و سزا کے لیے اکٹھا کرے گا، تو اس دن ہم پر تیری مہربانی کی نظر رہے، بے شک اللہ تعالی وعدہ خلافی نہیں کیا کرتا۔ استقامت اور رحمت کی دعا۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔